أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وآله الطيبين الطاهرين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم گفتگو ہو رہی تھی اللہ انسان کے اور اس کے ارادوں کے درمیان میں حائل ہوتا ہے اس سلسلے میں پہلے بھی کچھ مطالب بیان ہوئے کہ اس سے نظریہ جبر ثابت نہیں ہوتا اللہ تعالیٰ اس سلسلے میں انسان کے اور انسان کے قلب کے درمیان میں حائل ہونے میں پہل نہیں کرتا بلکہ اس کے اہلیت اور استحقاق کے مطابق اس کو اس سے سعادتیں سلب کرتا ہے یا اگر وہ کسی برے ماحول میں مبتلا ہے تو وہ جو کام کرنے کو جا رہا ہے اس کی تینت ٹھیک ہے اندر سے خباصت نہیں ہے لیکن برے ماحول میں مبتلا ہے اور کسی برے کام کو کرنے جا رہا ہے تو اللہ تعالیٰ جو ہے وہ اس کی اہلیت اور اس کے استحقاق کے بنا پر اس کے اور اس کے برے عمل کے درمیان حائل ہو جاتا ہے وہ سرزت ہونے نہیں دیتا اور اس کے برعکس دوسرا آدمی بہت اچھے ماحول میں ہے عالم دین ہے مولوی ہے اور روحانین کے درمیان میں زندگی کرتا ہے اندر سے خواصت ہے اور اچھا عمل کرنے کو جا رہا ہوتا ہے لیکن وہ اس کا اہل نہیں ہے سعادت یہ سعادت جو ہے وہ اس کو نہیں مل سکتی وہ حائل ہوتا ہے اس قسم کے بیسوں مثالیں ہم روز دیکھتے ہیں کہ ایک شخص ایک کار خیر کرنے کو جاتا ہے مثلاً ایک شخص مسجد بنانے کو جاتا ہے دوسرا آدمی اسی اسی مسجد میں ایک مجلس رکھتا ہے مسجد بنانے والا جو ہے وہ کیا کرتا ہے وہ تو ہے عمل تو بہت اچھا عمل ہے اس کو سے ثواب جو ہے وہ کمانا چاہتا ہے مسجد بنا کر لیکن وہ مسجد بنانے کے راستے میں ایک مومن کی احانت کرتا ہے کہ کام کیوں خراب کیا تم نے یا یہ کیوں کیا وہ کیوں کیا ایک مومن کی احانت کرتا ہے مسجد بنانے کے راستے میں اسلامی تعلیمات کے مطابق مومن کی حرمت کعبے کی حرمت سے بھی زیادہ عزیز ہے مومن اور کعبہ یہ دونوں ایک ساتھ جو ہے وہ تصادم ہو جائے کہ ایک شخص کعوے کی حرمت بچا سکتا ہے یا مومن کی حرمت بچا سکتا ہے ان دونوں میں سے ایک کی حرمت بچا سکتا ہے دونوں کی نہیں بچا سکتا کس کو ترجیح دیں مومن کی حرمت کو ترجیح دیں اس لیے مومن کی حرمت کعوے کی حرمت سے بھی زیادہ اہمیت رکھتی ہے یہ مومن مسجد بنانے کو جاتا ہے اور مسجد کے راستے میں بنانے کے راستے میں ایک مومن کی اہانت کرتا ہے یہ توفیق صلب ہو گئے مسجد بنا رہا ہے اور اس سے اس سے مسجد بنانے کے ثواب سلب اس سے بہت بڑا گناہ جو نیکی کیا اس سے بہت اسی طرح اور کارہائے خیر کرتے ہیں لوگ اور کار خیر کرنے کو جاتے ہیں اور پھر گناہ لات کر کے واپس آتے ہیں اپنے اوپر بہت دیکھا ہے ہم روزمرہ دیکھتے ہیں اور بعض لوگوں کو ہم قابل رحم سمجھتے ہیں یار تو کار خیر کرنے کو گیا تھا اور گناہ جو ہے وہ کسی کی غیبت کر کے کسی کو پر بہتان لگا کر واپس آ گیا کیا ہوا اس شخص کے ساتھ یہ کیوں ہوا کہ یہ ثواب کرنے گیا تھا گناہ لے کر کے واپس آنے کی نوبت کیوں آ گئی ان اللہ یحول بین المرء المر وقلب کہ اس کے قلب کی حالت جو ہے ایسی نہیں تھی کہ اس سے یہ عمل سرزت ہو جائے یہ سعادت اس کو مل جائے اس کا قلب ایسا نہیں تھا اس وجہ سے اللہ یحول اللہ حائل ہو جاتا ہے نہیں ہونے دیتا وہ کام اس سے اور اس کے برعکس ایک شخص برے ماحول میں ہوتا ہے لیکن اس کی قلبی حالت ٹھیک ہے اس کی تینت ٹھیک ہے اس نے لبے کہہ رکھا ہے پہلے لیکن برے ماحول میں آنے کی وجہ سے اس سے کوئی عمل سرزد ہونے والا تھا یہ حضرت علی کے ایک فرمان مشہور ہے عرفت اللہ بفسخ العزائم نیتوں کے ارادوں کے توڑنے سے میں نے اللہ تعالیٰ کو پہچانا ہے یہ جی وہی اللہ آپ کے ارادوں کو توڑ دیتا ہے آپ ایک کام کرنا چاہتے ہیں وہ کام آپ نہیں کر پاتے بعد میں پتہ چلتا ہے اللہ اچھا ہوا یہ کام نہیں کر سکا میں اگر ہو جاتا تو برا نتیجہ میں نے اٹھانا تھا اس کام سے آپ کو اللہ تعالیٰ ہم کو اپنی زندگی میں اس قسم کے بہت سے واقعات پیش آئے ایک غلط کام کرنے کو جا رہے ہوتے ہیں لیکن وہ کام ہوتا نہیں بعد میں سمجھ میں آتا ہے نہیں ہوا اچھا ہوا یا اگر ہو جاتا تو اس کا نتیجہ برا ہونا تھا ٹھیک اس چیز کو اپنے ذہن میں رکھیں کہ کوئی کار خیر کرتے ہوئے یہ دیکھ لیں کہ آپ اس کار خیر کے لائق اور مستحق ٹھہر جائیں یہ بڑی بات ہوتی ہے پھر میں نے کل بھی بتایا آپ کو کہ یہ آیت ایک حساب سے خوشخبری رکھتی ہے اپنے اندر اور ایک حساب سے ایک خطرے کی گھنٹی بھی ہے جی ان لوگوں کے لیے خطرے کی گھنٹی ہے جو سمجھتا ہے کہ ہم بہت کام کر رہے ہیں اچھا کام کر رہے ہیں اور ٹھیک ٹھاک کام کر رہے ہیں لیکن اندر سے ان کے اس کے ارادے اور اس کی نیت اس کی تینت جو ہے اس کے عزائم درست نہیں ہے اچھے کام کر رہے ہیں ماحول میں رہنے کی وجہ سے کس کی وجہ سے آدمی جو ہے اس لائق نہیں ہے اس اس کے دل میں وہ قربت وہ عشق الہی خدا عالم کے ساتھ وہ لگاؤ نہیں رکھتا محرکات اور ہوتے ہیں جی اور وہ کار خیر کرنے کو جاتا ہے وہ کار خیر اسے سرزد نہیں ہوتا بالآخر انجام بخیر نہیں ہوتا اس شخص کا یہ اس کے لیے خطرے کی گھنٹی ہے یہ آیت جو اپنے آپ کو بہت نیک سمجھتا ہے جی اپنے آپ کو بہت نیک سمجھنا بہت خطرے کی بات ٹھیک ہے اور دوسری طرف اپنے آپ کو بہت ہی برا سمجھے اور مایوس کر دے اللہ کی رحمت سے یہ بھی بری بات جی نہ اپنے آپ کو بہت نیک سمجھے نہ اللہ کی رحمت سے مایوس ہوں کیا خوف ہو رجا خوف اور امید کے درمیان ٹھیک خوف آپ کو کیا کرتا ہے خوف آپ کو گناہ سے بچاتا ہے امید آپ کو عمل کی دعوت دیتی ہے جی تو خطرے سے بچاؤ اور اللہ کے رحمت کے امید کی طرف لبکو دوڑو کے درمیان میں انسان کو زندگی کرنا ہوتا ہے یہ ہے طریقے زندگی سلیقے زندگی اور سلیقے بندگی یہ ہے کہ خوف و رجا کے درمیان میں نہ اپنے عمر کو بہت پسند کرو کہ ہم بہت اچھے لوگ ہوتے ہیں اور اچھا کام کر رہے ہیں کیا کر رہے ہیں کوئی نہیں پتا آپ کا انجام کیا ہوتا ہے آپ کے اندر اصل محرک کیا ہے جی خدا تو اس کے مطابق آپ کے ساتھ رویہ اختیار کرتا ہے اس کے بعد اگلی آیت ہے اتقو بچو فتنا اس فتنے سے لاتسی بن ظلموا من خاصا تم میں سے جس نے اس ظلم کا ارتکاب کیا ہے صرف اس کو نہیں لے گا یہ فتنا باقی سب کو لے یعنی جس فتنے کی لپیٹ میں اس کا فتنے کا ارتکاب کرنے والا خود نہیں آتا بلکہ اور لوگ بھی اس کے لپیٹ میں آتے ہیں ایسے فتنوں سے بچو اے اس آیت میں انسان کو جہاں انفرادی ذمہ داری عائد ہوتی ہے وہاں اجتماعی مسئولیت کی طرف اشارہ ہے حدیث میں ہے کلکم راعین وہ کل کم اصول جہاں تم اپنے آپ کو بچا بچاؤ گے وہاں دوسروں کو بھی اپنے شر سے بچانا ہے اپنے آپ کو بھی بچانا ہے اور اپنے معاشرے کو بھی اپنے شر سے بچانا ہے جی مصعول ان ہے اپنے رعیت کے بارے میں آپ سے سوال ہوگا ایک ماحول ایسا ہے جس میں انسان صرف اپنے آپ کو بچا سکتا ہے اس میں ارشاد فرمیاد تم کوئی اور گمراہ ہو جاتا ہے تو تم کو اس کا کوئی ضرور نہیں ہے اگر تم ہدایت کے اوپر ہے جی اگر تم خود ہدایت یافتہ ہو دوسرا گمراہ جاتا ہے تو اس کی قبر میں آپ نہیں جانا اس کا سوال آپ کے اوپر نہیں آئے گا لا تذر و حضرت اخرا اس کے وہ خود جواب دہ اپنے اعمال کے آپ خود جواب دیں انفرادی مسئلہ ہے انفرادی صورت میں لا یقم تم اگر آپ خود ہدایت کے اوپر ہیں تو دوسروں کی گمراہی آپ کو ضرر نہیں پہنچا سکتی دیکھ؟ ہر ایک اپنے عمل کا جواب دے ایک مرحلہ ایسا آتا ہے دوسرا مرحلہ ایسا آتا ہے آپ کبھی ایسے عمل کر جاتے ہیں جس میں پورے معاشرے میں آپ گن پھلاتے ہیں پورے معاشرہ آپ کے اس برے عمل کے گرفت میں آ جاتا ہے اس سے بچو جہاں تم کو اپنی ذات کے لیے تقوی اختیار کرنا ہے بچنا ہے وہاں اپنے معاشرے کو بھی اپنے شر سے بچاؤ اس کی مثالیں ہیں سب سے سر فہرست دوسروں کو شر سے بچانے کے اس سلسلے میں جو اجتماعی فساد اور فتنے کے مرتکب ہوتے ہیں وہ بہت سے لوگ ہوتے ہیں ان میں سے سر فہرست حكمراں ہوتے ہیں حكمراں جو جو فتنہ اختیار کرتے ہیں اس میں صرف وہی مبتلا نہیں ہوتا بلکہ پورا ملک پوری قوم پوری ملت جو ہے وہ اس کے اوپر مبتلا ہوتا ہمارے معاصر دنیا میں امت مسلمہ اس جرم میں بری طرح مرتکب ہے اور ایک سیاہ ترین تاریخ لکھی جا رہی ہے اس فتنے میں مرتقب فتنے کے مرتکب ہے امت مسلمہ کے حکمراں اپنے عوام کی طرف رجوع کرنے کی جگہ دیگر مفادات لیتے ہیں اپنے ذاتی اور پھر امت کے سارے مفادات کو بالا طاق رکھتے ہیں اور اس وقت عالم اسلام عسکری اعتبار سے سیاسی اعتبار سے اور ثقافتی اعتبار سے ہر ہر اعتبار سے ایک شکست خوردہ اور پس ماندہ حالت میں ہے امت مسلمہ یہ سب جو ہے وہ مسلم حکمرانوں کی وجہ سے اس فتنے کی وجہ سے جو یہ لوگ جس کے یہ لوگ مرتکب ہو گئے اور پوری امت مسلمہ جو ہے وہ اس کو اس کا نتیجہ بھگت رہی ہے جو سب کے لیے واضح ہے یہ صورت حال اور ایک سیاہ ترین تاریخ لکھی جا رہی ہے دوسری چیز اہل علم ہے علماء ہیں علماء اگر اپنی ذمہ داری کے اوپر عمل نہیں کرتے ہیں تو نہ صرف خود گمراہ ہو جاتا ہے ایک امت کو لے کے ڈوب جاتے ہیں یہ علماء علماء اگر کلمہ حق نہیں کہتے ذاتی مفادات کو ترجیح دیتے ہیں اور ایک واہمے کے پیچھے جاتے ہیں اگرچہ ان کا یہ واہمہ ہوتا ہے ایمان باللہ کے خلاف ہے لیکن وہ کلمہ حق نہیں کہتے وہی امر معروف نائز منکر کے بارے میں ہم آئندہ و گفتگو کریں گے امر معروف نائز منکر نہیں کرتے اور امر معروف نائز منکر نہ کرنے کی وجہ سے ایک باشور معاشرہ وجود میں نہیں آتا ایک بے ثقافت بے کلچر ایک قوم وجود میں آتا ہے جس کے پاس خوبی خرابی حق نا حق میں اصلاً تمیز کی صلاحیت نہیں گئی تو تربیت نہیں ملی حرف حق کہا نہیں گیا فتنہ عام ہو جاتا ہے بدعملی عام ہو جاتی ہے بد کرداری عام ہو جاتی ہے اس کے ہم لوگ اس کے ذمہ دار ہوتے ہیں علماء کیوں حرف نہیں کہا سب سے پہلے حکمران اور پھر اس کے بعد علماء ہو سکتا ہے علماء پہلے ہوں کیونکہ بدعملی بد کرداری کے جو اثرات جو ہے وہ دینی تربیت سے زیادہ مربوط ہوتے ہیں حتیٰ امر معروف ناہے از منکر کے سلسلے میں ایک حدیث ہے مسلمہ حدیث ہے جس میں ارشاد فرمایا کہ امر معروف ناہ از منکر کو اگر کوئی قوم ترک کرے اور پھر اس پر ظالم حکمراں مسلط ہو جائیں پھر وہ قوم اس ظالم حکمران سے نجات حاصل کرنے کے لیے دعائیں کریں ان کی دعا قبول نہ ہو دیکھا آپ نے امن معروف نازم منکر کا سیاست سے ربط ہے پوری ملی مسائل کے ساتھ اس کا ربط ہے قومی شعور کے ساتھ اس کا ربط ہے امن معروف ناظم منکر کے ساتھ لوگ ظلم کو نہیں سمجھ سمجھیں گے ظلم کس چیز کو کہتے ہیں یہ تو ظالم کو ٹھیک ٹھاک موقع ملے گا جس جن معاشروں میں اس چیز کی بینش ہے شعور ہے وہاں وہ حکمرانوں کو ظلم کرنے نہیں دیتے معمولی سے ظلم ہوتا ہے گھر جانا پڑتا ہے ہمارے اس تاریخ معاشرے میں جتنا بھی وہ جی بھر کر کے ظلم کرتے ہیں اس کو کیا کسی کو بھی آج تک گھر جانا نہیں پڑا ظلم کے نتیجے میں جی لہٰذا یہ ذمہ داری جو ہے وہ علماء کے اوپر عائد ہوتی ہے کہ وہ حرف حق وہ کہہ دے اگر وہ حرف حق کو چھپاتے ہیں علم تو قوم جو ہے وہ اس فتنے میں مبتلا ہو جاتے ہیں اسی طرح ہر شخص کے اوپر جہاں اپنے آپ کو بچانا واجب ہے وہاں دوسروں کو بھی اپنے شر سے بچانا واجب ہے کلکم راعن وَكُلُّكُمْ مَسْئُولٌ عَنْ رَعِيَتِهِ اس سلسلے میں کہ اس فتنے سے بچو جس میں سب مبتلا ہو جائیں گے جس کی لپیٹ میں سب لوگ آ جائیں گے دیگر موضوعات ہیں اس اس سلسلے میں ہم نے ایک دو مثال کے اوپر جو ہے وہ بات ختم کر دی ہے آگے ایک آیت ہے اس ارشاد ہوتا ہے و اِذْ أَنْتُمْ قَلِيلٌ مُسْتَضْعَفُونَ فِي الْأَرْضِ تَخَافُونَ اَنْ يَتَخَطَّفَكُمُ النَّاسِ فَآوَاكُمْ وَأَيَّدَكُمْ بِنَصْرِهِ وَرَزَقَكُمْ مِنَ الطَّيِّبَاتِ لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ یہ آیت مربوطة صدر اسلام کے مسلمانوں جب وہ مکے کی زندگی کر رہے تھے مکہ میں ان کے لیے امن و سکون حاصل نہیں تھا اس سلسلے میں ارشاد فرمائے ود کرو وہ وقت یاد کرو جب تم تھوڑے تھے از ان تم قلیل تھوڑے تھے مٹھی بھر تمہاری جماعت تھی مستقاف نف العق زمین میں تم کو کمزور سمجھا جاتا تھا تخافون تمہیں خوف لگا رہتا تھا ہمیشہ این یا تو خطف کہ لوگ تمہیں اٹھا کر کے نہ لے جائیں خطف کہتے ہیں خطف اچک کر کے دانہ اچکنے وہ کہتے ہیں پرندہ دانہ اچکتا ہے اٹھا کر کے لے جانے کہیں لوگ تم کو گم نہ کر دیں ناپیت نہ, نہ کر دیں اس وقت کو یاد کرو اب تم کس حالت میں ہو کم اللہ نے تمہیں پناہ دے دی وَأَيَّدَكُمْ کم اللہ نے اپنی نصرت سے تم کو تقویت پہنچائی اب تم طاقتور ہو وَرَزَقَكُمْ رزق کم کل پیٹ بھر کے کھانے کو نہیں ملتا تھا اور آج تم کو پاکیزہ روزی عنایت فرمائی ہے لعلکم تشکرون شاید کہ تم شکر کرو جی یہ مکی زندگی سے مربوط اور مدنی زندگی دونوں سے مربوط آیت ہے صدر اسلام کے مسلمانوں کو ان کے دو مختلف حالتوں کے بارے میں تذکر دے رہی ہے آیت کہ ایک وقت تم کو پکی زندگی میں خوف و خطرہ اور عدم سکون کی زندگی تھی اور آج امن و سکون میں زندگی کر رہے ہیں اور کل کو فقر و تنگ دستی کی زندگی تھی اور آج آسودگی کی زندگی ہے نسبتا حضرت زہرا کے خطبے میں اس قسم کی تفصیلی بات ملتی ہے وہ خطبہ قابل مطالعہ ہے حضرت زہرہ سلام اللہ علیہ کا خطبہ خطبہ فدق کے نام سے بہت مشہور معروف خطبہ ہے اس میں حضرت زہرہ نے فرمایا کل تم سانپوں کے ساتھ پتھروں کے بیچ میں سوتے تھے چندلک پانی پیتے تھے میرے باپ کی وجہ سے آج تم آسودہ ہو بہت عجیب خطبہ ہے فکر انگیز خطبہ ہے تقریباً اسی اسی آیت کی تشریح ہے وہ خطبہ بخواکم تم کو اللہ تعالیٰ نے پناہ دی یہ جی مدینہ میں وہ پناہندہ ہو گئے اور وہاں پر ان کو پناہ مل گئی امن کی زندگی مل گئی اور دشمن کے تابر تار حملے ہوتے رہے اس میں اللہ نے فتح و نصرت عنایت فرمائی ابھی اس وقت کہ مسلمانوں کے لیے بھی لمحہ فکریہ ہے یہ آیت اس وقت کے مسلمانوں کے لیے بھی لمحہ فکریہ ہے آیت کہ مسلمان جو ہے وہ کل اس میں تھے قوت میں تھے مسلمان اس دنیا میں اسروئی زمین کے سپر پاورز تھے یہ آج اس کا الٹ ہے آج جناب علی مسلمانوں کو یہ خوف لگا رہتا ہے کہ وہ استعمال جو ہے وہ ہم پر حملہ نہ کر دیں اور اس سے بچنے کے لیے اپنے ملک کو اپنے ملک کے خیرات کو داؤ پر لگاتے ہیں جی اور بسا اوقات جو ہے وہ قابل ننگ و آر باتیں بھی قبول کر لیتے ہیں جی الٹ ہے اس کی اس لیے لعلکم تشکرون شاید کہ تم شکر میں بتایا کرتا ہوں یہ لفظ لا اللہ وہاں آتا ہے اس کے بعد جو ذکر ہوتا ہے وہ اللہ کو مطلوب ہوتا ہے لا اللہ کے بعد جو بھی لفظ آتا ہے تشکرون شکر جو ہے اللہ کے لیے پسندیدہ چیز ہے جب بھی لا اللہ آیا لاء تعقلون تعلوں لا الم تشکرون لا یہ اللہ کے لیے پسندیدہ چیز ہوتی ہے تاکہ تم شکر کرو لَإِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ اگر شکر کرو تو تمہارے لیے اللہ تعالیٰ مزید عنایت فرمائے گا یہ پناہ دینے میں عید کم بن اصرحی تقویت دینے میں رزقکم کمن طیبات میں مزید عنایت فرمائے گا اور اگر شکر نہ کرو تو یہ نعمتیں بھی تم سے چھن جائے گی آخر دعوانا الحمد الحمدللہ رب العالمین